अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब खताब से मुखातिब है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक बड़ी डिबेट और डिस्कशन, बड़ी खुलकर इसके ऊपर डिस्कशन शुरू हो गई है। और यकीन माने बादों का महसूस होता है कि इमरान खान साहब भी ना इस कौम के साथ बादों का शुगल लगा देते हैं, शुगल लगा देते हैं। या वो बाजूकात होता है, रियाजी का उस्ताद क्लास में आता था और आकर कहता चलें जी आज पढ़ेंगे नहीं, आज सरप्राइज टेस्ट है, लिहाजा सारे बैठ जाएं लाइनों में, टेस्ट दें। टेस्ट देने के लिए सारे नीचे बैठ जाएं। तो इमरान खान साहब भी बादों का महसूस होता है कि इस कौम का टेस्ट ले रहे हैं कि इनके दिमाग की शरियां हैं। ये 2 ढाई 3 साल मार खाने के बाद क्या इनके दिमाग काम कर रहे हैं या काम नहीं कर रहे हैं। इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से एक ट्वीट आता है और उस ट्वीट में वो पाकिस्तान के मौजूदा वजीर आजम साहब को, यानी शहबाज शरीफ साहब को, पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब का अर्दली करार देते हैं। अलिफ रे दाल लाम छुटिए कि शहबाज शरीफ साहब अर्दली हैं आसिम मुनीर साहब के। अब उसके बाद ज़ाहिर है ये 3 पाकिस्तान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 3 पर्सनैलिटीज हैं, शख्सियतें हैं। उसके बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक डिबेट, डिस्कशन, सवालात का एक तांता बन गया कि अर्दली क्या है। लोगों ने अपने अंगूठे घिसा दिए, गूगल करके, चैट जीपीटी का इस्तेमाल हुआ। लोगों ने बड़े बड़े जो उर्दू समझते हैं, उर्दू बोलने वाले, उर्दू लुगत लोगों ने खोल दी कि जनाब अर्दली का मतलब क्या है। और मैंने भी कोशिश की कि एक फौजी फैमिली से कम ये समझूं, क्योंकि कहा गया इसके बारे में जो रिकॉर्ड आया है कि ये जो अर्दली लफ्ज है ये फौज के अंदर ज्यादा इस्तेमाल होता है। लिहाजा मैंने एक ऐसी फौजी फैमिली से राब्ता किया जिनका एक बड़ा तगड़ा कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तानी फोर्सेस में, और 2-3 जनरेशन से वो अपना किरदार अदा किए जा रहे हैं। मैंने उनसे पूछा कि क्या ये अर्दली लफ्ज आपने सुना हुआ है। उन्होंने कहा बिल्कुल जी, ये तो हमारे लिए बड़ी नॉर्मल सी चीज है अर्दली लफ्ज, और अंग्रेजी में इसे बैटमैन कहते हैं। तो उनका यह कहना था कि ऑफिसर्स को, पाकिस्तानी फौज के, एयरफोर्स के ऑफिसर्स को एक बैटमैन मिलता है, यानी एक अर्दली मिलता है। अब वो जो बैटमैन अर्दली होता है उसका काम ये होता है कि उस ऑफिसर की वर्दी को ठीक से प्रेस करना, उसकी वर्दी को लटका कर रखना, जब वो उठे उसके बेड को ठीक करना, उसका जो टूथब्रश है, उसका जो सर धोने वाला शैम्पू है, क्रीम है, वो सारी चीजें वॉशरूम में जाकर सेट करना। सर्दियां हैं तो गर्म पानी का इंतजाम करना। उसके बूट ठीक से चमके हुए हों, उसके ऊपर कोई तिनका भी धूल का ना पड़ा हो, उन्हें ठीक से पॉलिश करके बाहर रखना जब वो ऑफिसर पहने। तो फिर उन्होंने कहा कि जनाब हुआ ये कि चूंकि वो जो बैटमैन था वो ऑफिसर को, इदारों के ऑफिसर को दिया जाता था, लेकिन जो उनकी बेगमात थी वो उनके घर के काम भी ज़ाहिर उनसे करवाती थी। अर्दली ऑफिसर काम पे चला जाता था, पीछे अर्दली विला होता था, तो ये उनसे घर के काम भी करवाए, यानी अर्दली झाड़ू दे दे, अर्दली दीवारें धो दे, अर्दली पंखा साफ कर दे, तो ये सब कुछ करवाती थी। तो उसके बाद ये एक नई टर्म बाकायदे से उन्होंने मुझे बताई है कि यूज हुई। फिर उसके बाद उन्होंने वर्दी वाले अर्दली भरने कम कर दिए और उन्होंने एनसीबी यानी नॉन कमीशन्ड बैटमैन, यानी सिविलियंस में से भर्ती करना शुरू कर दी। यानी वो सिविलियन होगा लेकिन वो अर्दली होगा, सिविलियन होगा लेकिन बैटमैन होगा। उसका एक इंटरव्यू होता है, उसे फॉर्म फिल करना पड़ता है, तो बहुत सारी चीजें होती हैं। ये मुराद सारी वही होंगी, लेकिन ये अब फौजी की वर्दी में नहीं होगा बल्कि सिविलियन होगा, और ये अर्दली होगा और ये ऑफिसर की खिदमत करेगा और फिर साथ साथ घर के काम भी करेगा। क्योंकि ये वर्दी में नहीं है, अब ये सिविलियन है, लिहाजा ये घर के काम, झाड़ू देना, बर्तन, बाथरूम साफ करना, हर काम, बेगमात के भी जो काम होंगे ये अर्दली करेगा, और ये अर्दली का काम होता है। तो ये बहरहाल खान साहब ने आज एक टर्म इस्तेमाल की शहबाज शरीफ साहब के लिए। पता नहीं ये करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी, बात की डिबेट है, लेकिन यकीन माने मुझे जिंदगी में पहली दफा पता चला है कि अर्दली का क्या मतलब होता है, बैटमैन के क्या काम होते हैं, नॉन कमीशन्ड बैटमैन उनका क्या काम होता है। लिहाजा बहरहाल अर्दली का जो काम है वो अब ज्यादा बढ़ गया है माजी के मुकाबले में। माजी में जो वर्दी में बैटमैन या अर्दली होता था उसका काम सिर्फ ऑफिसर तक होता था, लेकिन अब चूंकि अर्दली सिविलियन भर्ती होना शुरू हो गए हैं और ये नॉन कमीशन्ड होते हैं, लिहाजा इनका काम है बाकी चीजें, घर के सारे काम करना, सालन लाना, धनिया पुदीना, ये सब चीजें पूरी करना, इस बात का ख्याल रखना कि ऑफिसर की फैमिली को या किसी को कोई परेशानी कोई ना हो, तो पूरी एक फैमिली की वो खिदमत में अर्दली लग जाता है। फिर मैंने पूछा जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में, तो उनका यह कहना था कि चूंकि जब एक ऑफिसर को एक मिलता है, लेकिन जनरल साहब ज़ाहिर उस लेवल पर है या इतनी उन्होंने फौज के अंदर, इदारे के अंदर तरक्की की हुई है कि उनके लेवल पर जाकर एक अर्दली नहीं होता बल्कि कई अर्दली होते हैं, बहुत सारे होते हैं, मींस 3 4 5 6 अर्दली भी हो सकते हैं। जाहिर है ही इज द बॉस, वो टॉप पर है, ही इज द हेड, लिहाजा उनके लेवल पर जाकर बहुत सारे अर्दली हैं जो कि उन्हें मुहैया होते हैं। तो ये अर्दली की बहरहाल जो सोशल मीडिया पर डेफिनेशन या जो तर्जुमा या बहुत सारी चीजें हो रही हैं, तो ये इसका सारा खुलासा है। अब हैरानकुन तौर पर इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से जो ट्वीट हुआ है आज, उस ट्वीट को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत सारी शख्सियत रीट्वीट नहीं कर रही। यानी आगे पीछे आप देखेंगे कुत्ते बिल्ले की पोस्ट को ये रीट्वीट कर रहे होते हैं। ये कोई बंदा शुगर लगा दे, यानी मरीम साहबा के हैंडशेक के ऊपर उन्होंने यानी धनिये पुदीने के भी यानी पोस्टों को जाकर रीपोस्ट किया, सब कुछ किया है, लेकिन खान साहब के जो ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट हुई है
اس کو انہوں نے جا کر ریپوسٹ نہیں کیا یا آگے شیئر نہیں کر رہے, پتہ نہیں اگری نہیں کر رہے, آن نہیں کر رہے, یا مشکل ہے, یا خان صاحب نے جس طرح سے سمیع ابراہیم صاحب نے رپورٹ کیا کہ اگر ڈر لگتا ہے تو ٹھیک ہے پارٹی چھوڑ دیں یا پھر سائڈ پر ہو جائیں, میں جانوں پاکستان کی عوام جانے, یہ بھی ظاہر عمران خان صاحب نے کہا. تو بہرحال وہ ریپوسٹ جو کرنا چاہیے وہ زیادہ تر آپ دیکھیں گے جا کر نہیں کر رہے. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے, جسٹن ٹروڈو, ون آف آر فیورٹ کینیڈین جو پرائم منسٹر ہیں, انہوں نے استعفیٰ دیا ہے. میں ان کی ویڈیو دیکھ رہا تھا, اب پوری ڈیٹیلز میں نہیں گیا کہ آخر انہوں نے استعفیٰ کیوں دیا. بہت ساری متضاد خبریں آ رہی ہیں کہ ایک تو جو ان کی لبرل پارٹی ہے اس کا کوئی رول نہیں تھا, کنٹریبیوشن نہیں تھا, اور یہ بڑے لمبے عرصے سے تنقید کی زد میں تھے بہت سارے حوالوں سے. پھر ان کے خلاف ایک انڈین لابی بھی بہت زیادہ ایکٹیو تھی. آپ کو یاد ہوگا ٹروڈو نے بتایا تھا کہ جناب یہ انڈین خفیہ ادارے سکھوں کو مروا رہے ہیں, اور بڑا سخت سٹانس کینیڈا نے لیا تھا, اور ان کے خلاف ایک انڈین لابی بھی مختلف جگہوں پر اور خاص طور پر ٹروڈو کے خلاف بہت زیادہ حرکت میں تھی. لیکن جسٹن ٹروڈو نے بہرحال استعفیٰ دے دیا ہے. اب جب جسٹن ٹروڈو تقریر کرتے ہیں اور مستعفی ہو جاتے ہیں, میرے لیے بڑی عجیب و غریب قسم کی حیرت تھی. اب یقین مانے عجیب و غریب قسم کی حیرت. یہ حیرت میرے لیے اس لیے تھی کہ جب برطانیہ کے اندر بریگزٹ ہوتا ہے, برطانیہ یورپ سے الگ ہوتا ہے, 2 سے 3 برطانیہ کے پرائم منسٹر ود ان نو ٹائم چلے جاتے ہیں. تھریسا میں, اچھا اس سے پہلے بھی ایک تھے, میرے ذہن سے ان کا نام نکل گیا, لیکن 2-3 تقریباً اس بریگزٹ کے دوران ہی استعفیٰ دے دیتے ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں. لیکن وہ ڈیموکریسی چل رہی ہیں, بڑی بہتر طریقے سے چل رہی ہیں, اور جسٹن ٹروڈو جیسا بندہ جسے پوری دنیا کے اندر پذیرائی ہے وہ استعفے دے رہا ہے. یعنی یہ استعفے دینا اس ملک کے اندر جرم ہے. اس ملک کے اندر نا استعفیٰ دینا ایسے سمجھا جاتا ہے جیسے گردن پر کوئی چھری پھیر رہا ہے. استعفیٰ نہیں دینا, یعنی آپ کی اگر کوئی انکمپیٹنس ہے, ناکامی ہے, آپ فیل ہو گئے, آپ ہمارا جو کرکٹر ہوتا ہے نا, یہ بڈھا ہو کے مرنے کے قریب ہو جاتا ہے, اس کی پرفارمنس فیل ہو گئی, کولیپس کر گیا. انڈیا کے اندر دیکھیں نا, اشون نے استعفیٰ دیا, اس نے ریزائن کر دیا بین الاقوامی کرکٹ سے. لیکن ہمارے شاہد خان آفریدی نے آخری ٹائم پر جرگا لگا دیا تھا کہ نہیں, میں تب ریزائن کروں گا جب مجھے فیئر میچ بھی دو, الگ سے ایک میچ بھی دو مجھے. یہ اللہ اللہ کر کے منتیں کر کے پاکستانی کرکٹر سے بندہ ریزائن کرواتا ہے کہ سر آپ ختم. یعنی اب یہ پی ایس ایل اور ڈومیسٹک اٹھا کر دیکھ لیں, شعیب ملک ابھی تک کھیل رہا ہے. حالانکہ شعیب ملک, میں جب بچہ تھا شعیب ملک ماشاءاللہ اس ایج میں پہنچ چکا تھا. فٹنس نو ڈاؤٹ ایک بڑی تگڑی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو پاکستان کے اندر جو ریزائن کرنا ہے, نوکری سے ہو, کسی چیز سے ہو, اس کو گناہ کبیرہ سمجھا جاتا ہے. یعنی ریزائن کرنا ایسے ہی ہے جیسے خدا نہ خواستہ اللہ معاف کرے آپ کو کوڑ لگ گیا, یعنی ریزائن کی طرف نہیں جاتے. ہمارا وزیر اعظم الٹا ہو کے لٹک جائے گا, چپکے گا, اور اتنا چپک جائے گا کہ یعنی گھس جائے گا, لیکن چھوڑے گا نہیں, چپکا رہے گا. بلکہ یہاں پر تو یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے ساروں کی تو خیر نوکری ختم ہوتی ہے جب وہ اپنا پورا پوٹینشل اس ملک کی ترقی اور کامیابی اور ملک کے دودھ شہدیں کی نہریں بچھانے کے لیے پورا پوٹینشل ضائع کر دیتے ہیں, اپنی جسم کے ہر پور کا زور لگا دیتے ہیں. اس کے بعد جا کر جب بڈھے ہو کر ریٹائر ہوتے ہیں پھر وہ نوکری کرتے ہیں. قاضی فاضل عیسیٰ صاحب نے, اندازہ لگا لیں, اب میں کیا الفاظ استعمال کروں, لیکن قاضی صاحب کی عمر میں یہ بونس ایج ہوتی ہے. اس عمر میں پاکستان میں اللہ معاف کرے, اللہ تعالیٰ انہیں لمبی زندگی دی, لوگ مر جاتے ہیں, زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں. آپ سروائیو نہیں کرتے. یہ جو ڈالڈا اس ملک میں ملتا ہے یا جو حالات ہیں, جو پانی اور آب و ہوا ہے, نہیں سروائیو کرتے, مر جاتا ہے انسان. بونس ایج میں بال سفید ہو گیا, لیکن اس کے بعد قاضی صاحب نے ریاست کو اتھل پتھل کر دیا, ٹوکے لگا دیے نظام انصاف کے اوپر, قتل عام کروا دیا اس ملک کے اندر. لیکن اپنی صرف ایک ایکسٹینشن کے لیے, اپنے ٹینیور کو بڑھانے کے لیے اس بندے نے اس ریاست کے ساتھ کیا کھلواڑ نہیں کیا, کس لیول پر وہ بندہ نہیں گیا. تو اندازہ لگا لیں کہ جناب قاضی فاضل عیسیٰ مستعفی ہونا, ریزائن کرنا, استعفے دینا, جب دنیا میں کوئی لیڈر اتنا بڑا دیتا ہے ہمارے آنکھیں کھلتی ہیں. یار ریزائن بھی کوئی چیز ہوتی ہے, غیرت مندی بھی, کوئی کریکٹر بھی کوئی چیز ہوتا ہے کہ جہاں پر آپ کہتے ہیں میں کنٹریبیوٹ نہیں کر پا رہا, میں بیک فٹ پر جا رہا ہوں, آپ آئیں اور کنٹریبیوٹ کریں, آپ آ جائیں جی, آپ اپنی باری لے لیں, ویری مچ ویلکم. یعنی اندازہ لگا لینا ہے میاں نواز شریف صاحب, شریف خاندان کا ایک بڑی سے ہے. یعنی پاکستان کی جب تاریخ لکھی جائے گی تو یہ ایک بڑا پولیٹیکل ان کا رول رہا ہے پاکستان کے اندر. پاکستان کی بیوروکریسی آدھے سے زیادہ تو انہوں نے لگائی ہوئی ہے. اب نواز شریف صاحب 3 دفعہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے, کوئی 30-35-40 سالوں تک یہ خاندان رول کرتا رہا, ان کی جڑیں ہیں اس ملک کے اندر, یعنی ایک مقام ہے اس ملک کے اندر. میاں صاحب کو جب 8 فروری کو یہ پتا چل گیا تھا کہ میں انتخابات ہار گیا ہوں, تو 9-10 تاریخ کو میاں نواز شریف صاحب نے کس منہ کے ساتھ, کس سوچ کے ساتھ آ کر یہ کہا کہ میں حکومت بناؤں گا. مولوی ڈیزل کے ساتھ, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ, معذرت کے ساتھ معاف کیجیے گا, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جی آپ جا کر بات چیت کریں اور حکومت بنا لیں. وائی کیوں میاں نواز شریف صاحب نے بہتر نہیں سمجھا کہ میں اس وقت اپنی تھوڑی سی ایگو کو قربان کروں, میں یہ جو اس وقت پلیٹ میں رکھ کر مجھے دیا جا رہا ہے میں اسے قربان کروں, اور میں ایک اصولی فیصلہ یہ کروں کہ نہیں ایسا نہیں کرتے, لیٹس پلے فیئر.
اس بندے کا اقتدار اسے دیتے ہیں اور آگے بڑھتا ہے۔ یقین مانے میاں صاحب کی قد میں، ان کی قدر میں، ان کی شخصیت میں، اس خاندان کی قدر میں مزید اضافہ ہوتا۔ ریزائن نہیں کرنا اس ملک کے اندر، چھوڑنا نہیں ہے، گس جائیں، ختم ہو جائیں گے، یعنی نسلیں ہماری۔ یہ پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر آج میں نے 2-3 ٹویٹ کیے، پی ٹی وی کے اندر میں نے ایک ٹائم پہ وہاں پر خیر کام کیا۔ آپ یقین مانے دادا موجود ہے، اس کے بعد ابا موجود ہے، اس کے بعد پوتا موجود ہے، اور پوتے کا چھوٹا بچہ اسے بھی گھسایا ہوا ہے۔ تو میں ایک دفعہ ایک کے خلاف بات چیت کر رہا تھا، تو مجھے دوسرے بندے نے بتایا بھائی وہ فلانا اس کا باپ ہے۔ تو میں نے کہا یار یہ تو بڑی غلط بات، انہوں نے کہا جو فلانا اس کا دادا ہے۔ دس از ہاؤ اس ملک کے اندر نظام چلتا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔